فرعون صفت ہو یا نمرود صفت ہو یا شداد صفت ہو، لکھنؤ سے لے کے دہلی تک میری بات پہنچا دیجئے، اسی کے اندر یہ شکتی، اسی کے اندر یہ پاور و اختیار نہیں جو اسلام کے قانون کو بدل دے۔ لوگوں نے چاہا اسلام کے قوانین کو، اسلام کے ضابطے کو، اسلام کے مول ضبطے کو بدلنا، خدا کی قسم، لیکن حقیقت ہے کوئی اسلام کے قانون کو آج تک نہیں بدل پایا۔ اٹھائیے پاکستان کی وہ تاریخ، ایک غیر مسلم عیسائی انسان کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوا، اس کے بھائی نے اس سے استفسار کیا، دریافت کیا، یہ تو بتاؤ تم نے اپنے آباؤ اجداد کا دین کیوں چھوڑ دیا، تم نے اپنے خاندان والوں کو چھوڑ دیا، اپنے قرابت دار کو چھوڑ دیا، اپنے رشتے دار کو چھوڑ دیا، اپنے دوستوں احباب کا راستہ ترک کر دیا، یہ نیا راستہ اس وجہ سے تم نے اختیار کیا ہے، تمہیں اسلام کی آخر کون سی ادا اچھی لگی، آخر تم نے اسلام میں کیا دیکھا اور تم نے مذہب اسلام کو اختیار کر لیا۔ اس مسلمان نے کہا تھا، اس مسلم نے کہا تھا، پوچھ رہے ہو، جاننا چاہتے ہو میں نے مذہب اسلام کو کیوں قبول کیا ہے، میں نے مذہب مہذب مذہب اسلام کو کیوں اختیار کیا ہے، اپنے آباؤ اجداد کے دین کو ترک کس لیے کیا ہے؟ سنو، میں پاکستان کی حکومت دیکھ رہا ہوں، پاکستان کی سیاست دیکھ رہا ہوں، پاکستان کے نیتا دیکھ رہا ہوں، پاکستان کے قائدین دیکھ رہا ہوں، پاکستان میں حکومتیں بدلتی ہے، ایک حکومت جب پارلیمنٹ میں آتی ہے، ایک حکومت جب ودھان سبھا میں پہنچتی ہے، پہنچانے کے بعد قانون بناتی ہے، مول ضابطہ بناتی ہے، ضابطہ بناتی ہے، لیکن جیسے ہی 5 سال پورے ہوتے ہیں اپوزیشن، اپوزٹ پارٹی، پھر ودھان سبھا اپنی کرسیوں کے ساتھ، اپنے ساتھیوں کے ساتھ وہاں قبضہ کرتی ہے، تو پہلی حکومت کے بنائے ہوئے قانون کو وہ توڑ دیتی ہے، پہلی حکومت کے بنائے ہوئے منصبے کو، سابق حکومت کے بنائے ہوئے ضابطے کو وہ توڑ دیتی ہے۔ ایک حکومت قانون بناتی ہے، دوسری حکومت 5 سال کے بعد توڑ دیتی ہے، اگلی حکومت قانون بناتی ہے، اپوزیشن 10 سال کے بعد توڑ دیتی ہے، پھر آنے والی نئی حکومت قانون بناتی ہے، اس سے آگے آنے والی حکومت ان کے قوانین کو توڑ دیتی ہے۔ ارے یہ ہندوستان، یہ پاکستان کے قائدین کی قائدین ہے، ایک حکومت قانون بنا رہی ہے، ایک حکومت ضابطے بنا رہی ہے، دوسری حکومت توڑ رہی ہے، ایک حکومت قوانین بنا رہی ہے، اپوزیشن توڑ رہی ہے، لیکن رہنے با اسلام، میں نے اسلام کی صبحوں کو دیکھا، بولو بولو سبحان اللہ، میں نے اسلام کی شام کو دیکھا، اسلام کے لیل و نہار دیکھے، اسلام کے شب و روز دیکھے، میں نے جب سے ہوش سنبھالا ہے، میں نے مذہب اسلام کی نماز کے ٹائم کو دیکھا ہے، مذہب اسلام کی اذان کو دیکھا ہے، فجر کی اذان جس وقت ہوتی تھی، آج میں اتنے سال کا ہو گیا، آج بھی فجر کی اذان اسی ٹائم ہو رہی ہے، ظہر کی اذان جس وقت ہو رہی تھی، آج بھی اسی وقت ہو رہی ہے، عصر کی اذان جس ٹائم ہوتی تھی، 20 سال کے بعد بھی اسی ٹائم ہو رہی ہے، مغرب کی اذان جس ٹائم ہوا کرتی تھی، 50 سال کے بعد بھی اسی ٹائم ہو رہی ہے، عشاء کی اذان جس وقت ہوا کرتی تھی، 25 سال کے بعد اسی وقت ہو رہی ہے۔ وہ کہنے لگا، لو مسلم، پتا چل گیا حکومت قوانین بنائے، اپوزیشن جب ودھان سبھا جب پہنچے اپنے ساتھیوں کے ساتھ ان کے قوانین توڑ دے، لیکن یہ مذہب اسلام ہے، سب سے اچھا، سب سے پکا، سب سے پاکیزہ یہ مذہب ہے، زمین کے اوپر اس سے زیادہ پوتر دوسرا مذہب نہیں ہے۔ مسکرا کے ہاتھوں کو اٹھا کے بولیے، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ،
رسول اللہ کے نعرے سے ہم کو پیار ہے، جس نے یہ نعرہ لگایا اس کا بیڑا پار ہے۔ آپ مجھ سے چاہتا میرا بیڑا پار ہو جائے تو وہ ہاتھ کو اٹھا کے بولے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، کہ بول کے یا حبیب اللہ، حبیب اللہ۔ میں کہنا چاہتا ہوں اسلام کے قوانین کی قوانین تبدیل کرنے کی بات کرنے والوں، اپنی سیاست کی روٹیاں سیکنے والوں، یہ ہمارا مذہب ہے۔ جب تم ہمارے مذہب میں اذان نہیں بدل سکتے، اذان کا ٹائم تبدیل نہیں کر سکتے، تو پھر مسجدوں کے مینارے سے بلند ہونے والی مؤذنوں کی آوازیں یہ اذان کیسے بند کر سکتے ہو؟ اور جب تم اذان بند نہیں کر سکتے تو پھر ہمارے دلوں سے محبت رسول کے چڑھا کیسے بجا سکتے ہو؟ یاد رکھو، اگر اس مسلمان کو تم نے چھیڑنے کی ناپاک مضمون کوشش کی تو یاد رکھنا یہ مسلمان ہے، مصطفیٰ کا غلام ہے۔ جب یہ اپنے گھر سے نکلتا ہے خدا کی قسم اس کے سینے سے لگا ہوا قرآن ہوتا ہے اور ماتھے سے بندھا ہوا کفن ہوتا ہے۔ مسلمان جب اپنی پہ آ جاتا ہے یہی مسلمان ہے۔ قرآن کی حفاظت کے لیے، اپنی اذان کی حفاظت کے لیے، اپنے مدارس اور مساجد کی حفاظت کے لیے گردن کٹانا بھی جانتا ہے اور دوسرے کی گردن کاٹنا بھی جانتا ہے۔ حیرت ہے اس قوم پہ، یہ اپنی اذانوں کی حفاظت کیا کرے، یہ اپنی نمازوں کی حفاظت کیا کرے، یہ اپنی مدرسوں کی حفاظت کیا کرے گی، یہ قوم اپنی مسجدوں کی حفاظت کیا کرے گی جو اپنی نمازوں کی حفاظت نہ کر پا رہے، جو قوم پانچ ٹائم کی نماز ادا نہ کر رہی ہو، قوم قرآن کی حفاظت کے لیے قدم کٹانے آگے پھنسے پڑے گی۔ مسلمان ہو، جاگو جاگو، بیدار ہو جاؤ، وقت آ گیا ہے ہمیں قرآن بچانے کے لیے اپنے گھر بھی چھوڑنے پڑ سکتے ہیں، ہمیں اسلام کی حفاظت کے لیے اپنی گردن کٹانی بھی پڑ سکتی ہے۔